इस वक्त मौजूदा हुकूमत के हाथ से हालात मुकम्मल तौर के ऊपर निकलते चले जा रहे हैं और हालात के निकलने की सबसे बड़ी वजह यह है कि हमारी हुकूमत मुईशत दुरुस्त नहीं कर पा रही है, यानी कि मुईशत के हालात बेहतर नहीं हो पा रहे हैं। और जब भी किसी रियासत, किसी इलाके, हत्ता कि किसी घर की भी मुईशत दुरुस्त ना हो तो वहाँ के हालात दगरदू हो जाते हैं, वहाँ के हालात ख़राब हो जाया करते हैं। और यही सब कुछ इस वक्त मौजूदा हुकूमत के दौरान हो रहा है कि मौजूदा हुकूमत जब से आई है बार बार ऐलान किए गए कि जी बिजली महंगी हो, अब जो महंगी बिजली थी वो सस्ती हो जाएगी, पेट्रोल सस्ता हो जाएगा, घी सस्ता हो जाएगा, चीनी सस्ती हो जाएगी, हर चीज़ सस्ती होगी। मगर हमने देखा कि वो विद पैसेज ऑफ टाइम मजीद महंगी होती चली गई। अब ये अंदाजा लगा लीजिए कि हमारी हुकूमत मुआशी तौर पर कितनी कमज़ोर और कितनी नाकाम हो चुकी है कि आप देखिए कि जिन लोगों ने सोलर पैनल लगवाए हुए थे, हुकूमत उनसे बिजली खरीदती थी, उनको पैसे देते थे, हुकूमत को भी बचत होती थी, उनको भी बचत होती थी। अब हुकूमत उन सोलर पैनल वालों से बिजली भी नहीं खरीद रही और उल्टा उनके ऊपर नया टैक्स लगाने की बात की जा रही है कि इनके ऊपर फिक्स टैक्स लगाया जाएगा, बिजली भी हम नहीं खरीदेंगे, इनके ऊपर फिक्स टैक्स भी लगाएंगे, वो पैसे भी हम देंगे। यानी कि हुकूमत के पास देने को कुछ नहीं है तो वो अब आवाम से इस तरीके से पैसे ले रही है, इस तरीके से पैसे कमाने की कोशिश कर रही है। और बिजली जो है वो जिस तरीके से मुसलसल महंगी की जा रही है तो उसका सबसे पहला इंपैक्ट जो है नाज़रीन गिरामी वो आपको पता है कि हमारी इंडस्ट्री के ऊपर आ रहा है। हमारी इंडस्ट्री बंद होती चली जा रही है और इंडस्ट्री अब से बंद नहीं हो रही है। जब से पीडीएम हुकूमत आई थी उसके बाद से हालात जो थे वो खराब होना शुरू हो चुके थे। और आपको याद होगा कि खबरें आती रही कि 12-12, 14-14, 16-16 लाख जो पाकिस्तानी थे वो मुल्क छोड़कर जाते रहे थे। और वो सिलसिला उस वक्त नहीं था, वो सिलसिला अब भी चल रहा है। अब भी बड़ी तादाद के अंदर लोग मायूस होकर, लोग उदास होकर पाकिस्तान से जा रहे हैं, क्योंकि देखिए अब पाकिस्तान के अंदर रोजगार मिल नहीं रहा है, पाकिस्तान के अंदर जॉब्स आ नहीं रही हैं, इन्वेस्टमेंट पाकिस्तान के अंदर आ नहीं रही है। तो ये जो सारे मामलात हैं, अब इन मामलात के अंदर जो हमारी हुकूमत है वो बड़े बड़े दावे करती है, वो बड़े बड़े ऐलान करते हैं, कहते हैं जी बिजली सस्ती कर देंगे तो पता चलता है बिजली मजीद महंगी होगी, कहते हैं जी पेट्रोल 3 रुपए सस्ता करेंगे तो पता चलता है जी उधर से बिजली भी 3 रुपए महंगी कर दी गई है। अब इन सारे हालात के अंदर यानी कि जो दावे हैं, जो वादे हैं हुकूमत के, वो तो सारे झूठे साबित हो रहे हैं। और हकीकत ये है कि पाकिस्तान के अंदर इन्वेस्टमेंट ना आने की जो सबसे बड़ी वजह है वो यही है कि कोई भी मुल्क पाकिस्तान के ऊपर भरोसा नहीं कर रहा, पाकिस्तान के ऊपर यकीन नहीं कर रहा है। यानी कि आप ये देख लीजिए कि पाकिस्तान के अंदर वैसी बड़ी गैर यकीनी सूरत हाल है और फिर पाकिस्तान के अंदर आने जो इन्वेस्टमेंट है, जो पैसा है, वो आने के बजाय पाकिस्तान से कारोबारी लोग बाहर जा रहे हैं, भाग रहे हैं, वो पाकिस्तान को छोड़ के जा रहे हैं, अपना सारा पैसा, अपनी सारी दौलत। अभी आप ये देख लीजिए पाकिस्तान का जो सबसे बड़ा इन्वेस्टर है यानी कि मलिक रियाज, उसके साथ जो सलूक किया जा रहा है, जिस तरीके से उसके दफ्तरों के ऊपर छापे मारे जा रहे हैं, जिस तरह उसको ब्लैकमेल किया जा रहा है, तंग किया जा रहा है कि तुम आओ और इमरान खान के खिलाफ वादा माफ गवाह बन जाओ। तो अब जब इस इन्वेस्टर की जो पूरी दुनिया के अंदर जाना जाता है, पूरी दुनिया के अंदर जिसका नाम है, जब इसके बारे में ये खबरें आलमी लेवल के ऊपर जा रही हैं, आलमी मीडिया के ऊपर जा रही है, तो डेफिनेटली जो बड़े बड़े इन्वेस्टर हैं, जो बड़े बड़े सनतकार हैं, जो बड़े बड़े पैसा लगाने वाले लोग हैं, फिर वो तो नहीं आएंगे पाकिस्तान के अंदर, क्योंकि उनको पता नजर आ रहा है कि पाकिस्तान के सबसे बड़े इन्वेस्टर के साथ ये सलूक किया जा रहा है कि उसको इतने बुरे तरीके से टॉर्चर किया जा रहा है, उसको इतने बुरे तरीके से फ्लॉप करने की कोशिश की जा रही है, उसको ब्लैकमेल किया जा रहा है, उसको बिल्कुल यानी कि नाकाम करने के लिए हरकतें की जा रही हैं, उसके घरों के ऊपर, उसके दफातर के ऊपर छापे मारे जा रहे हैं। तो इन्वेस्टमेंट पाकिस्तान में आने के बजाय हमारी मौजूदा हुकूमत की जो कारस्तानियाँ है इसकी वजह से निकलती चली जा रही है। और फिर यही वजह है कि जो जाली निज़ाम हुकूमत है इसके ऊपर कोई भरोसा नहीं कर रहा। और अब हुकूमत के ही बड़े बड़े लोग नाजरीन ये कह रहे हैं कि जी हम ऐसा करते हैं कि हम इलेक्शन दोबारा करवा लेते हैं। अब देखिए कि बड़े बड़े लोग जो हैं वो ये भी कह रहे हैं कि इलेक्शन दोबारा करवाएं, तो दूसरी जानिब जो इस हुकूमत के बड़े अहम तरीन रहनुमा थे यानी कि जिनको गवर्नर तक के ओहदे दिए जाते थे, अब वो भी नून लीग छोड़ते नजर आ रहे हैं। आप देखिए मोहम्मद जुबैर की मिसाल आपके सामने है, उन्होंने बाकायदा तौर के ऊपर ऐलान कर दिया कि जी मैं नून लीग को छोड़ और मैं क्योंकि मैं देखता रहा हूँ कि चेक करता रहा हूँ कि जी हालात ठीक होंगे, हालात बेहतर होंगे, नून लीग के अंदर से जो खामियां हैं इनको खत्म किया जाएगा। लेकिन उन खामियों को रखा गया और उसके ऊपर मजीद खामियां पैदा की गई हैं कि जिसके बाद मेरा अब नून लीग के अंदर रहना मुमकिन नहीं है। और वो बहुत अरसे से तनकीद कर रहे थे मुसलसल नून लीग के ऊपर, इनकी हुकूमत के ऊपर, कि ये लोग इनके बस की बात ही नहीं है कि ये हुकूमत चला सके, क्योंकि इनके अंदर इतनी कैपेबिलिटी, इतनी एबिलिटी ही नहीं है। और फिर आप ये देख लीजिए कि अब जिस तरीके से नया इलेक्शन करवाने की यानी कि कहा जा रहा है कि जो सूबाई असम्बलियाँ हैं ये बाकी रहने देंगे और जो कौमी असम्बली है उसको गिरवा देंगे और उसके बाद दोबारा कोई और सिस्टम जो है वो यानी कि लाने की कोशिश की जाएगी। वो सिस्टम पता नहीं क्या होता है। लेकिन आप ये देख लीजिए कि इन लोगों ने यानी कि इमरान खान के खिलाफ जो काम शुरू किया हुआ है वो काम भी तेजी से चल रहा है। अब जस्टिस फारूक हैदर साहब की अदालत के अंदर अब इमरान खान के खिलाफ मुकदमे की समाअत है। अब हुआ ये है कि जो अज़मा बुखारी हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की, उन्होंने टीवी के ऊपर, मीडिया के ऊपर आकर ऐलान किया कि जी हम तो इमरान खान के खिलाफ मजीद मुकदमा दर्ज करवाने जा रहे हैं, ये तौहीन कर देता है, ये तो गलत बातें करता है, ये तो इदारों के बारे में गलत बातें कर जाता है, गलत जुमले बोल जाता है, गलत अल्फाज का इस्तेमाल करता है, तो अब हम इसके खिलाफ मुकदमा दर्ज करवाएंगे।
تو پھر اس کے خلاف اس کے اعلان کے بیان کے بعد پی ٹی آئی جو تھی وہ عدالت چلی گئی اور اس حوالے سے اب سماعت ہونے جا رہی ہے. پھر اب یہ دیکھ لیجیے ناظرین گرامی کہ نون لیگ سر توڑ کوشش کر رہی ہے کہ عمران خان جیل سے باہر نہ آئے, اس کے اوپر مزید سے مزید مقدمات کروائے جائیں, اس کے اوپر مزید مقدمات کروا کے اس کو پھنسایا جائے, اس کو مزید ٹینشن دی جائے, اس کو مزید مجبور کیا جائے کہ وہ ڈیل کرے یا ڈھیل مانگے. اور عمران خان جو ہے اب اس کا بیان آپ سنیں, وہ کہتے ہیں کہ جی بات یہ ہے کہ غلامی انسان کو چھوٹا بنا دیتی ہے اور چھوٹا انسان کبھی بڑا نہیں سوچ سکتا. نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم دنیا کے سب سے کامیاب ترین, یعنی کہ وہ ایک ایسی ہستی تھی جن کو دنیا کی سب سے کامیاب ترین ہستی کہا جاتا ہے, جنہوں نے صرف کلمے کی طاقت سے پوری دنیا کے اندر انقلاب برپا کر دیا تھا. یعنی کہ ان کا یعنی کہ کافی لمبا ان کا یہ بیان تھا, لیکن میں نے آپ کو شارٹ کٹ کر کے بتایا کہ ان کا مدعا یہ تھا. یعنی کہ عمران خان جو ہے وہ اس بیان کے ذریعے یہ اعلان کر رہے ہیں کہ جنگ کروں گا, لڑوں گا, ڈٹا رہوں گا, کھڑا رہوں گا, آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے سینہ تان کے تمہارے ساتھ میں جمع رہوں گا. میں بیٹھنے والا نہیں, میں ایک فٹ پیچھے جانے والا نہیں, ایک قدم بیک فٹ پہ جانے والا نہیں ہوں. میں کسی قسم کا کوئی یعنی کہ سمجھوتا نہیں کرنے والا, میں کسی قسم کی کوئی ڈھیل نہیں مانگنے والا, میں کوئی ڈیل نہیں کرنے والا. میں یہ نہیں کہتا کہ جی میرا نام جو ہے وہ ECL سے نکال دو, میں یہ نہیں کہتا کہ مجھے جیل سے باہر نکال دو, بلکہ اب تو بڑے بڑے لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ نون لیگ چاہتی ہے کہ عمران خان کو جیل سے نکالا جائے, مگر اب عمران خان جیل سے نہیں نکل رہا. وہ کہتے ہیں نہیں, میں عدالتوں کے ذریعے ہی نکلوں گا, میں انصاف کے جو تقاضے ان کا پورا کر کے نکلوں گا, میں کوئی ڈھیل نہیں کسی قسم کی چاہتا ہوں, کیونکہ اگر میں اس طرح نکلوں گا تو میری قوم کا جو میرے پہ بھروسہ ہے, جو انہوں نے 8 فروری کے دن میرے پہ بھروسے کا اعتماد کا اظہار کیا ہے, وہ بھروسہ ٹوٹ جائے گا اور میں یہ جنگ اپنے لیے نہیں لڑا, اپنی قوم کے لیے لڑ رہا ہوں. تو عمران خان نے تو یعنی کہ پوری طرح نتھ ڈال کے اس نے رکھی ہوئی ہے, جیل کے اندر بیٹھا ہوا ہے, ان کو ستا کے رکھا ہوا ہے, ان کو تنگ کر کے رکھا ہوا ہے, اور ان کو سمجھ میں نہیں آ رہی کہ یہ کیا کریں, کس طریقے سے اس مصیبت سے جان چھڑوائیں. ان کو کچھ سمجھ نہیں آ رہی, یہ جو مصیبت ہی بن چکی ہے عمران خان ان کے لیے. اچھا پھر آپ یہ دیکھ لیجیے, اس وقت کوئی بھی ملک پاکستان کی مدد کرنے کے لیے تیار نظر نہیں آ رہا ہے. ابھی دیکھیے ہمارے جو وزیر اعظم ہیں وہ چائنا کے اندر ان کا اتنا لمبا دورہ رہا, UAE کے وہ گئے, وہ سعودی عرب گئے, وہ ہر جگہ گئے, مگر کہیں سے بھی مدد نہیں آ رہی ہے. کوئی دوست ملک جو ہے وہ ساتھ دینے کا اس وقت اعلان نہیں کر رہا ہے. اور پھر آپ یہ دیکھ لیجیے کہ اب وہ جو چائنا ہے وہ بھی اب یہ کہتا ہے جی ہم آپ کی مدد کریں گے, لیکن آپ پہلے اپنے آپ کو درست کریں, پہلے اپنے آپ کے حالات جو ہیں ان کو ٹھیک کریں, پھر اگلی بات کریں گے. اب تو وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ جی آپ اپنے اندر اتحاد پیدا کریں, آپ کی حکومتیں جو ہیں وہ بڑی کمزور ہوتی ہیں, آپ کی کمزور حکومت جو ہے اس سے تو کوئی بھی مذاکرات نہیں کرتا, تو ہم کیسے مذاکرات کریں. امن و امان کی اپنے کی جو صورت حال ہے اس کو بہتر کریں. ہماری زیادہ تر جو وزارتیں پھر آپ یہ دیکھتے ہیں پاکستان کے اندر کہ ایسے لوگوں کو ملی ہوئی ہیں کہ جو ایسے سمجھے وہ پارٹ ٹائم جابز کر رہے ہیں, یعنی کہ ان کو اس کی ضرورت نہیں تھی, لیکن انہوں نے کہا کہ چلو 2 ٹکے آ جائیں گے, تھوڑا پروٹوکول مل جائے گا, اس کے علاوہ اور کوئی نہیں. ابھی کرکٹ کا آپ حال دیکھ لیجئے کہ کس طریقے سے یعنی کہ ریوڑیاں سمجھ کے بانٹی گئی ہیں وزارتیں, ریوڑیاں سمجھ کے کھلاڑیوں کو سلیکٹ کیا گیا, تو پھر انجام آپ دیکھ لیجئے کہ انجام کیا ہو رہا ہے. اب آپ یہ دیکھ لیجئے ناظرین گرامی اس کے بعد کہ اب پاکستان پیپلز پارٹی کے جو منظور وسان ہیں وہ بڑے صاف الفاظ کے اندر کہہ چکے ہیں, بڑے واضح الفاظ کے اندر کہہ چکے ہیں کہ جی نئے الیکشن کے بارے میں سوچا جائے, اور شہباز شریف جو ہیں 3 ماہ میں قومی اسمبلی تحلیل کر دیں گے. یعنی کہ جو وہ پیشن گوئی کر رہے ہیں کہ 3 ماہ کے اندر قومی اسمبلی تحلیل کر دیں گے. موجودہ سیٹ اپ میں نواز شریف کی تو چونکہ جگہ نہیں ہے تو ہم صوبائی اسمبلیاں موجود رکھیں گے, صوبائی اسمبلیاں ہم باقی رکھیں گے. اور عمران خان اگر کسی خوش فہمی میں ہے تو وہ کسی بھی خوش فہمی میں نہ رہے, وہ اپنی ساری خوش فہمیاں دور کرے. اگر 3 ماہ میں اسمبلیاں توڑ دی جاتی ہیں ناظرین گرامی, قومی اسمبلی توڑ دی جاتی ہے, تو پھر یاد رکھیے گا کہ یہ کام ہوگا بجٹ کے بعد. اور بجٹ ایک ایسی مصیبت ہے نون لیگ کی حکومت کے اوپر کہ جو نون لیگ کی حکومت کی, نون لیگ کی سیاست کی بینڈ بجا کے رکھ دے گی. ستمبر اکتوبر کے اندر اب یہ دیکھیے امکانات ظاہر کیے جا رہے ہیں کہ نیا الیکشن ہو جائے گا, اور اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ ٹرمپ کے آنے کے بہت زیادہ امکانات ہیں. یعنی کہ اب عالمی ماہرین بھی کہہ رہے ہیں کہ ٹرمپ آ جائے گا, اور ٹرمپ کے آنے کے حوالے سے جو چیزیں ہیں وہ سیٹ ہو چکی ہیں. ٹرمپ کے لیے لوگوں کی بڑی زیادہ محبت پیدا ہو چکی ہے, اور یہ آپ دیکھ لیجئے کہ عالمی میڈیا پھر بار بار یہ بھی رپورٹ کر چکا ہے کہ جی پاکستان کا الیکشن چوری ہوا تھا. تو اب ان کو ڈر ہے کہ ٹرمپ جو ہے وہ آ کر حکم نہ دے دے, پریشر نہ دے دے, اور اسی لیے جو مشاہد حسین سید ہیں وہ بار بار یہ کہہ رہے ہیں کہ کال آنے سے پہلے عمران خان کے ساتھ تعلقات بہتر کر لو, ورنہ حالات تمہارے لیے مزید مشکل ہو جائیں گے. اور آپ یہ بھی دیکھیں کہ ٹرمپ کے ساتھ عمران خان کے اچھے بھلے تعلقات تھے, اچھی بھلی ان کی ہائی ہیلو تھی, بڑی ملاقاتیں ان کی ہوتی رہی تھی, بڑا پروٹوکول عمران خان کو دیتا تھا ٹرمپ, اور بڑی عزت بڑی رسپیکٹ دیتا تھا. پھر عمران خان جب پاکستان واپس آتا تھا تو وہ ٹرمپ کی تعریفیں کرتا تھا کہ وہ چلو جو جیسا بھی ہے دنیا کی نظر کے اندر, مگر اس کو بڑی اچھے طریقے سے یہ عزت دینی آتی ہے کہ مہمان کو عزت دینی ہے, کیسے مہمان کو رسپیکٹ دینی ہے, کیسے مہمان کا ساتھ دینا ہے. اب اس نئے سیٹ اپ کے حوالے سے جو بات کی جا رہی ہے کہ جی ہم قومی اسمبلی تحلیل کر دیں
اور اس کے بعد نیا کوئی سیٹ اپ لے کے آئیں تو اس کے اندر اب یہ کہا جا رہا ہے کہ جی ایسا ہوگا کہ نون لیگ کو سائڈ لائن کر دیا جائے گا اور پیپلز پارٹی کو سامنے لایا جائے گا. اب یہ تجربہ دیکھیے ایک اور تجربہ بھی پاکستان کے ساتھ ہونے جا رہا ہے. یعنی کہ جب بھی پاکستان کے ساتھ کوئی تجربہ کیا گیا آپ جانتے ہیں کہ وہ تجربہ ناکام ہوئے اور پاکستانی عوام ذلیل و خوار ہوئی ہے. اب یہ ایک اور تجربے کے بارے میں سوچا جا رہا ہے. اللہ پاکستان کے حالات کے اوپر رحم فرمائے اور ہم سب کو دعا کرنے کے اللہ تبارک و تعالیٰ پاکستان کے حالات کو بہتر کرے. پاکستان کا اگلا وزیر اعظم اس شخص کو بنائے کہ جس سے پاکستانی قوم بڑی ٹوٹ کر محبت کرتی ہے. اگر آپ بھی ہم سب کے ساتھ مل کر ہونے والی صدقہ جاریہ دعا کا حصہ بننا چاہیں تو کمنٹ سیکشن کے اندر آمین ضرور لکھ دیجیے گا.